سرائی گلمن خان کھواڑ گاجی کھواڑ جی مشہور سیاسی سماجی شخصیت ہے جن 1940 میں سرائی قربان علی خان کھواڑ کے گھر میں گلمن خان کھواڑ کے 1983 میں ضلع کونسل لاڑکن جو ممبر بنایا ویو ان کے خدمت امن کمیٹی وار تعلقے جو صدر پڑ بنایا ویو سیاسی اگوان ہون کرے ان کے پی پی سندھ کونسل جو ممبر پڑ کیا ویو سیاسی گھرانو ہون کرے ان وٹ گاجی کھواڑ میں 1974 عیسوی میں شہید ذوالفقار علی بھٹو ان وٹ آیو ان جی جوکا سو دعوت کھادی شہید ذوالفقار علی بھٹو کھا پوئے 1992 عیسوی میں ان وٹ گاجی کھواڑ میں شہید محترمہ بینظیر بھٹو پڑ آئی خان کھواڑ جو والد سرائی قربان علی خان کھواڑ لوکل بورڈ لاڑکانے جو چیئرمین پڑ رہی چکو ہے سرائی گلمن خان کھواڑ جو ڈاڈو سرائی کریم بخش خان کھواڑ اگونے وزیر اعظم شہید ذوالفقار علی بھٹو کے والد سر شاہ نواز خان بھٹو سے گڈی سیاست کندا ہوا سر شاہ نواز خان بھٹو جدہ لاڑکانے جو چیئرمین ہو تو ان وقت سرائی گلمن خان کھواڑ جو ڈاڈو کریم بخش خان کھواڑ لاڑکانے جو وائس چیئرمین پڑ ہو نواب سردار خان چاہو ایم پی اے برہان خان چاہو جو والد صاحب نواب شبیر احمد چاہو جو سرائی گلمن خان ویجو ساتھی پڑ ہو ان ویجن ساتھن میں ہی سرائی گلمن خان شمار تھن ہو گلمن خان کھواڑ سیاست سے گڈو گڈ سماجی کم پڑ کر ہو ان متھا کھواڑ قوم کی پگ ہوئی کھواڑ قوم سے گڈو گڈ بین قوم جا فیصلہ پڑ کر ہو سرائی گلمن خان کھواڑ 81 ورن کی جمار میں کراچی کے نجی اسپتال میں دم دھڑی حوالے کر چڈیو ان کے جنازہ نماز گاجی کھواڑ میں ادا کی وی جن میں ایم پی اے برہان خان چانڈیو کھواڑ قوم کے سردار سردار طارق امین کھواڑ بین سویں موجودن ان کے جنازہ نماز میں شرکت کی جنازہ نماز بعد سرائی گلمن خان کے پانچ ابانے قبرستان میاں گاجی میں مٹی ماں حوالے کیا ہو جدہ تو مرحوم پوئیں رن میں ٹے پٹ ایک دھی سویں جو دوست باب مٹ مائٹ سوگوار کرے ہو کیمرامین ٹیم سے گڈ مدثر کھواڑ گاجی کھواڑ